محمد مصطفی بہاراں در بہاراں زمین کو چوم نے جنت سے خوشبو بار بار آئی زمین کو چوم نے جنت سے خوشبو بار بار آئی محمد مصطفیٰ آئے بہاراں در بہار آئی زمین کو چوم نے جنت سے خوشبو بار بار آئے جناب آمنا کا چاند جب چمکا زمانے میں جناب آمنا کا چاند جب چمکا زمانے میں جناب آمنا کا چاند جب چمکا زمانے میں قمر کی چاندنی قدموں محمد مصطفیٰ بہاراں در بہار آئی زمین کو چوم نے جنت سے خوشبو بار بار آئی زمین کو چوم نے جنت سے خوشبو بار مدد نارا لگایا تھا لگائیں گے یا مکار
سیدی مرشدی یا نبی یا نبی نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے گڑی کرنا ابو ان صلی اللہ رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب والا عرض ہے کہ مسلک دی مذہب دی بدعقیدگی دا عروج ہے اس دا توڑ دکھان واسطے دنیا نے اے میرے بزرگ نے بابا جی باہر سرکار رحمت اللہ علیہ انہوں نے تقریباً 45 سال ہو گئے نے اس دنیا تو پردہ فرمایا آندھی آئی ہے اے درخت جڑا انہاں اپنے ہاتھ نال لایا انہوں 35 سال ہو گئے نے آندھی نال گریا اے درخت جناب والا محکمہ نہر دی ملکیت ہے محکمہ نہر نے اٹھان دی بھی کوشش کی ہے لیکن اٹھایا نہیں گیا نہر پکی بن رہی ہے انہیں اس کو ہٹان دی کوشش کی ہے ہٹایا بھی نہیں گیا بابا جی اس درخت کو نہیں ہٹان دیں دے میں مبالغہ کیتا ہے بلکہ چیلنج کیتا ہے کہ 1 لاکھ روپیہ انعام دیاں گا جیڑا بندہ درخت اٹھا لے لے جے اپنے استعمال چکا اس بندے نو کسے قسم دی کوئی مشکل پرابلم دنیا دی طرف نہیں ہوئے گی بابا جی وہاں سرکار دا میں ذمہ دار نہیں وہ جیڑا بھی نقصان پہنچا وہ انہاں دا اپنا مشن ہے وہ نال میرا تعلق نہیں البتہ دنیا جتنے بھی میرے بھن بھرا اتنے دنیا کٹھی ہوئی ہے ان شاء اللہ انہوں کسی قسم کا انہوں کے رستے چ خلل پیدا نہیں میں آن دیا گا نہ ہوئے گا یہ اپنا درخت اٹھان لے جان یہ کامیاب ہو جان میں انہوں 1 لاکھ روپیہ بھی دیا گا تو اہل حدیث بھی ہو جائے ٹھیک ہے جناب تو جی جہاں میں ہویا کامیاب نہ ہو سارے بریلوی مسلک اختیار کر لیں گے لڑائی ساری کسی قسم کی نہیں حق نو تلاش کرن دی ایک کوشش ہے جہد میں بھی سرکردہ ممبر ہاں اس چیز کا انہیں بھی اس چیز نو قبول کیتا ہے کہ جناب ولی جڑے نے اے زندگی چ ہے نے زندگی تو بعد کچھ نہیں کر سکتے لیکن انشاءاللہ میرا 100% یقین ہے کہ اللہ دے فضل کرم نال کامیابی اللہ منو دے گا بابا جی واحد سرکار رحمت اللہ علیہ میری اس جذبے دی لاج رکھدے آیا اپنے مشن نو قائم اور دائم رکھن گے جس طرح انہاں پہلا نہیں ہلن دیتی اے تہاڈے سامنے ایتھے نہر پٹی جانی سی محکمہ نہر دیاں کرینا ایتھے بے بس ہو گئیاں نے انہاں نہر نہیں پٹی پچھوں وی نہر پٹی گئی ہے اگوں وی نہر پٹی گئی ہے آپ دے ہاتھ جی جتھے اسی کھلوتے ہیں ایتھے نہر پٹی جانی سی لیکن بابا جی رحمۃ اللہ علیہ نے نہر نہیں پٹن دیتی کرینا بے بس ہو گئیاں نے بند ہو گئیاں نے اینوں تکیلن دی اسے کرین نال کوشش کیتی گئی ہے لیکن اے کرین وی جڑی ہے اے وی بے بس ہو گئی ہے نہیں تک سکی یہ سارے مشاہدے نے اگلی گل یہ کہ پورا دن ایک سپ بابا جی رحمت اللہ علیہ دے گلے دے اتنے سر رکھ کے آپ دے روزے مبارک تے سارا دن جسم رکھ کے سارا دن بیٹھا رہا ہے دنیا جس طرح اج مخلوق کٹھی ہوئی ہے اسی طرح ہی سارا دن دنیا مخلوق کٹھی ہوئی رہی ہے جڑا پیسے پاندا سی سپ گلے تو سر اس سائڈ تے کر لیندا سی جدو پیسے پہ جاندے سن سپ پھر اپنے سر جڑا گلے تے رکھ لیندا سی یہ ساڈا مبالغہ میری سارے بھراواں نال التجا ہے کہ ہر میرا بھرا جڑا بھی اتنے سامنے میرے کھلوتے ہو آرام نال اس پل تے چلے جاؤ انہاں بھائیاں نوں جگہ دئیے اے اپنا بھائی جنابے والا درخت کٹن بابا جی جانن اے جانن کوئی بندہ نعرہ بازی نہیں کرے گا کوئی بندہ نعرہ بازی نہیں کرے گا تسی سارے میرے مہمان ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری تمام بھائیاں نوں اے گزارش ہے سلام تو بعد کہ ساڈا جویں بھائی مصطفیٰ نے بیان کیتا ہے بالکل اسی طرح ساڈا معاہدہ ہویا ہے اے نہ ہی زبانی کلامی ہویا ہے اسٹام لکھیا گیا ہے اور اسی الحمدللہ اپنی زبان تے قائم ہاں باجوہ صاحب بھی انشاءاللہ اپنی زبان تے قائم نے
ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਭਾਈ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਮੁਸਤਫਾ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਪਿੰਡੀਓਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਸਵੇਰੇ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸਾਡਾ ਇਸ ਮੌਜੂ ਤੇ ਮੁਬਾਲ ਆਏ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਭਾਈ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੋਂ ਪਿੰਡੀਓਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਮਸਲਕ ਦੇ ਨੇ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਬਾਬੇ ਵਲੀ